نمبر فضل سے آج کا بلاگ سٹارٹ کر دیں۔ ناظرین سب کا میری طرف سے السلام علیکم اور گڈ مارننگ۔ اور آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک شیئر کرنا اور گھنٹی کو بٹن کو دبانا ہے۔ تو انشاءاللہ آج کا بلاگ جی شروع کرتے ہیں جی۔ تو آپ کو صبح صبح کے ویو دکھاتے ہیں، ویو دکھاتے ہیں آگے کا کیا سین ہے۔ آج صبح صبح ٹھنڈ ہے شدید، تقریباً پڑی ہوئی ہے۔ تو آپ نے ہمارے ویڈیو کو لائک بھی کر دینا ہے اور شیئر بھی کر دینا۔ یہ ہے جی بیک ویو صبح صبح کا، وہ دیکھیں اس کس طرح پڑی ہوئی ہے۔ آج کوہرا بہت پیا ہے نا، کوہرا بولتے ہیں، وہ بہت پڑا ہوا ہے جی۔ چیک کریں کاس پہ، اللہ کرے بارش ہو جی نا، پھر تھوڑی سردی کم ہو سی۔ یہ چیک کریں جی، وہ بھی پڑا ہوا، وہ میٹرو اسٹیشن دیکھیں کس طرح پانی اوس پڑی ہے۔ آج تو جمعہ بازار بھی لگا ہوا سی، پولیس والے پھر رہے ہیں بہت۔ یہ رہا جی جمعہ بازار،
बंद है और इस साइड वो इशारा खुला हुआ है सीधा।